أحسن الجزاء ما شاء الله دير كل يوم دورة ناتواني تاسو واورida څنګه چې خاموشۍ سره ناسې نو دغه شان د خاموشۍ مظاهره وکړئ داسې نه دا علماء کرام دوی راغلي دي چې د دوی شان کې بې ادبي ونه شي او دا مجلس په ښکلې او ښایسته طریقې سره اختتام ته ورسېږي. زه بلا تاخیر دعوت ورکوم خپل ګران او مشرف دوست حضرت العلامه مولانا مفتی نجیب الله فاروقي صاحب دامت برکاتهم العالیه چې هغوی راشي او ستاسو د وړاندې خپله وینا وکړي او دوی د خیبر پښتونخوا ډیپټي جنرال سیکرټري دا هم دي. نو زما تاسو ټولو ته پاس دی چې بلکل د بیان په دوران کې به ګرځئ راګرځئ نه او په ارام به کښېنئ. دا کوم ماشومان چې ګرځي راګرځي دا به یو سایډ ته کښېني. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أشراف أمتي حملة القرآن وأصحاب الليل. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم. مولاي صل وسلم دائما أبدا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتئم. جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم. كأنما اللؤلؤ المكنون في صدف من معدني منطق منه ومبتسم. وكلهم من من رسول الله ملتمس.
यमी मुहम्मदुन सय्यिदुल कौनैन वस्सक़लैन वल फ़रीक़ैन मिन उर्बि व मिन अजमी वमा हवल गार मिन खैर व मिन करम व कुल्लु तर्फ़िन मिनल कुफ़्फ़ार अन्हु अमी फस्सिद्क़ु फिल गार वस्सिद्दीक़ लम यरमा वहुम यक़ूलून मा बिल गार मिन अरमी ज़न्नुल हमाम व ज़न्नुल अन्कबूत अला खैरिल बरियति लम तंसुज व लम तहमी विक़ायतुल्लाह अग़नत अन मुज़ाअफ़तिन मिनद दुरू'i व अन आलिम मिनल उतमी या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। ए नासिहा ज़बोर गुनाह और सवाब पे जन्म, ए नासिहा ज़बोर गुनाह और सवाब पे जन्म अकल खुदेरा करे दे बेखौ खराब पे जन्म ज इमाम आज़म साहिब द वक्त मुला करे यम शुक्र दे मस्जिद के उस मिंबर और मेहराब पे जन्म मालक बयान कवे दयार द मोहब्बत कवा मातल उलमा बे मोहब्बत किताब पे जन्म तय प अमल वाड़े जय प खातिर दयार जप आजिज़ई दरब पदर की हिसाब पे जन्म सुभान अल्लाह द मोहब्बत द मदरसे न फारिग शवे यम द मोहब्बत द मदरसे न फारिग शवे यम ज़खो जाहिल नयम अर सवाल न जवाब पे जन्म औ मातल्ला पे मका व दजान दर न खबर यमा ज़बोरे चिंदख डगुमई द दरियाब पे जन्म ज़ महमद ज़मान गमजन माली द मोहब्बत द बार ज़बोरे स्पलमई अज़गे रामबिल गुलाब पे जन्म ज़बोरे स्पलमई अज़गे रामबिल गुलाब पे जन्म टोल मलगरी अकीदत मोहब्बत उच्चत आवाज सरदूत शरीफ हुआ अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद ज़माग्राम मुअज़्ज़ज़ मुहतरम मुकर्रम गैरतमंद जुरतमंद दलेर बहादुर मुसलमानान उरुनो उलमाए किराम मशाइख इज़ाम तशरीफ फरमा दी बिलखुसूस ज़मन डेर ग्राम काबिल कदर मुशफ़िक़ और मेहरबान दोस्त उस्ताज़ुल उलमा महबूब सुलहा फ़ज़ीलत शेख हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद अदनान हक्कानी साहब दामत बरकातुहुम व फ़यूज़ातुहुम बरादर मुहतरम हज़रत मौलाना कारी इकरामुल्लाह साहब और बरादर मुहतरम हज़रत मौलाना कारी मोहम्मद इमरान साहब बरादर मुहतरम कारी सलमान साहब और दीगर मलगरो तो इजाजत बांधे ज़मन द अहले सुन्नत वल जमात द 23 जनरल सेक्रेटरी भाई इलियास फारूकी साहब
अल्लाह रब्बुल इज्जत दे दे मलगुरु पे उमर इल्म इखलास अमल के लामुतनाही बरकत वाचे आमीन। डेरा मुदाबाद पे मस्जिद के यौजल ब्यादा हाजिर शरफ मिलाउश अगर कदा मस्जिद दा अलाका और दा जुमात जख्बल से उखबल कोर गरम लेकिन मसरूफियात और कल द जिंदगी हालात दासिशी सरे द पूर्णम कल ना कल मुसाफिर शी ज़मा मुअज़्ज़ज़ सामिईन कारी साहब मोहतरम चिकम अहसन और खैस्ता अंदाज के द कुरान करीम खत्म करे वाकई काबिल तासीन दे और काबिल दाद दे मन अगर का जुमात की हाजिरी न की लेकिन राबिता के हमेशा ही और तपोस बन कोलो न खुशाले दम्बा चकारी साहब देजल तडेर तरतीब और तरतील सरा द तजवीद द कवाइद मुताबिक आसन अंदाज सरा बल्कि दासे वाले ओनरम सिंह हरमैन शरीफैन के द तराऊ इंतजाम दे और द खत्म इंतजाम दे अगर तरीके सरे खत्म कोलो अल्लाह रब्बुल इज्जत दे दे खत्म स्तासु कुदरतन लुस्तन और दल पखबल दरगाह की कबूल और मंजूर की ज़मा मुअज़्ज़ज़ सामिईन यौ तरफ ता रमजान दे और बल तरफ ता कुरान करीम खत्म दे रमजानुल मुबारक के मुख्तलिफ इस्लामी और तारीखी वाक़यात दी द इस्लाम रुम्बई अजीम फतह और अजीम जंग गज़वा गज़वे बदरम द रमजानुल मुबारक पम्याश के शबी सईदतुन निसाए अहलिल जन्नह खातून जन्नत द पैगंबर लख्त जिगर फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा द 11 रमजानुल मुबारक पर तारीख पांदे दुनिया ना रहलत करे अफीफे कायनात सिद्दीका बिन्त सिद्दीक उम्मुल मोमिनीन माँ आयशा सिद्दीका मुनज़्ज़हा मुक़द्दसा मुतहहरा मुबर्रआ रज़ी अल्लाह तआला अन्हा द रमजानुल मुबारक पर म्याश्त के 15 तारीख द दुनिया ना रहलत करे दामाद रसूल असदुल्लाह वलीउल्लाह हैदर कर्रार शेर जर्रार साहिब ज़ुल्फ़िकार फातिह खैबर बखातून जन्नत शोहर सैयदना अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पदे न्याश्ता के 21 रमजान द दुनिया न रहलत करे दे शहादत अजीम सआदत वर्त नसीब शवे दे द रमजानुल मुबारक हवाले सरा गुफ्तगू और तफसीलात तासो दो जुमो पोरस बांधे द उलमाए किरामो द खलोना औरई रमजानुल मुबारक फज़ाइल मनाक़िब और दरोजदारो दरोजे फजीलत तासो द उलमाओ ना औरिदली ज़सिर पे द रमजान और द कुरान आपस के ताल्लुक दे मुनासिबत दे अग बयानू रमजान और कुरान आपस के ढेर लोई ताल्लुक दे अदा उलमाए किराम रमजान दा रमज न दे रमज द समय यस्मऊन पमाना द स्वजुल राजी उलमाए रमजान ता रमजान ज़कवई दादा इंसानानु गुनाहुना स्वजई द रमज उलमाए लुगत 15 तर्जमे कई रमज स्वजुल तवई जमा उस्ता गुनाहुना स्वजई रमज शिद्दत अतश शिद्दत गर्माई तवई सख्त तंदा
सख्त गर्मी रमजान ता रमजान जकवई पकम काल च रमजान रोजे फर्ज के दे अगर काल बांधे सख्त गर्मी वा साहबा किराम सख्त तंद बर्दाश्त करा दे वजह रमजान ता रमजान नुम के खौदा ब्रेमा तर्जमा उलमा वई रमजान महवकोल तवई खत्मोल तवई रमजान ता रमजान जकवई दा गुनाहुना महवकय खत्मई सलोरम रमजान व माना दा गाफिर राजी गफर पर्दे तवई रमजान ता रमजान जकवई जौता यऊल अस्म्याश्ते गुनाहुनो को अल्लाह रब्बुल इज्जत यऊल अस्म्याश्तो गुनाहुनो बांधे माल ताता द मगफिरत पर्दरा वाचई द मगफिरत सादर पे राखोर के दे वजना रमजान ता रमजान वई च रमजान के जमा उस्ताद यऊल अस्म्याश्तो गुनाहुना माफ केगे पेंजमा माना उलमा वई रमजान दस परली पाराम तवई दस परली पाराम पयौजे डेर तीस कीगे रमजान ता रमजान जकवई चे सिंगा दस परली पाराम पजमा कौशे गर्दो गुबार न प्रीक दे गर्दो गुबार खत्म की रमजान ता रमजान जकवई ता रमजान म्याश चिराशे माउ ताबांदे ता गुनाहुनो अगर गर्दो गुबार प्रोते दयाउला सुन्याश्तो ता गुनाहुनो गर्दो गुबार खत्म की सिंगा चदस परली पारान पजमका गर्दो गुबार न प्रीक दे ता रमजान म्याश पमाउता के अगर गुनाहुना न प्रीक दे खत्म के रमजानम मगफिरत दे कुरानम मगफिरत दे रमजानम बरकत दे कुरानम बरकत दे रमजानम खैर कसीर दे कुरानम खैर कसीर दे रमजानम रहमत दे कुरानम रहमत दे रमजानम तरफ इनाम दे कुरानम तरफ इनाम दे रमजान दा अल्लाह एहसान दे कुरान दा अल्लाह एहसान दे रमजान खैर कसीर दे कुरान खैर कसीर दे रमजान दा शफाअत जरिया कुरान दा शफाअत जरिया रमजान के दरजात बुलंदी के तो कुरान पर तिलावत दरजात बुलंदी के रमजान के मगफिरत की गे तो कुरान पर तिलावत मगफिरत की गे रमजान अल्लाह दा कुर्बो नजदीकत जरिया दा कुरान दा कुर्बो नजदीकत जरिया दा रमजान दा अल्लाह दा मिलावे दो जरिया दा कुरान दा अल्लाह दा मिलावे दो जरिया दा रमजान पन शफाअत कई कुरान पन शफाअत कई आका फरमाई फयुशफ़अन दा रमजान शफाअत पन अल्लाह कबूल की द कुरान शफाअत पन अल्लाह कबूल की सुभान अल्लाह रमजान पन शफाअत कई कुरान पन शफाअत कई रमजान बम शफाअत कई कुरान बम शफाअत कई और रमजान शफाअत बम कबलीगी तो कुरान शफाअत बम कबलीगी तो क़यामत अगर सख्त औरज चे हर तरफ तद नफ्सी नफ्सी आलम बई हेबत बई मुसीबत बई घबराहट बई उलमा सुलहा औलिया अत्किया अज़किया तुलबा हत्ता अंबिया बा हैरान परेशान उलारी 1,24,000 अंबिया द नफ्सी नफ्सी सदा बकई अल्लाह मंग बचका दजान निजात वाड़ो दजान बचाओ वाड़ो द उम्मत फिक्र निश्ता द इंसानियत फिक्र निश्ता कुरान अगा मंजर पेश कई कुरान वही तरन्ना सुकारा वमा हुम बिसुकारा वलाकिन अज़ाब अल्लाह शदीद तातब खलक नशन शखकारी सोब बनशनई द अल्लाह अज़ाब पसखते सड़े व पखपल से उधरे दे नशे दरब हेबत व घबराहट तो वजना खलक पर उधरेगी वापस पर पज़मका ला रखीगे कुरान नक्शा पेश कई कुरान वही फी यौमिन काना मिक़दारो हो 50 अल्फ सना 50,000 काला उक्दौ रस्ता अतल ज़रा अक़वाम बरा जमई तरफ अदालत बलगी दले यौम यफ़िर्रुल मर्उ मिन अख़ीहि व उम्मिहि व अबीहि व साहिबतिहि व बनीहि साहिब दरोरा तख्ती दपलारा तख्ती दमोरा तख्ती दखोरा तख्ती दरोरा तख्ती क़ज़ब खावन न तख्ती खावन तख़ज़ी न तख्ती अरसरे बवई अल्लाह मा बचका दजान निजात वारम दजान बचाओ वारम अरसरे पर कदर तखबलो आमालो
بدوه سوکتر گٹ کو پورے سوکتر بندو پورے سوکتر نمو پورے سوکتر مرے پورے سوکتر پخبر پلو کے مکمل کر کو دبے درب عدالت بھئی رب آواز کئی لمن الملک اليوم من تجابہ چیدہ اور طرف تسناتا خاموشی بھئی سوک پا خبر قدر نشکولے رب بھئی لمن الملک اليوم من تجابہ چیدہ اور سرب پریشان اولاری این الجبارون این المتکبرون سوشت دنیا کا برجن تو دنیا زوراور و دنیا باندے ناز کولو والا اردو آمن سب باندے ناز کولو والا وزارت و سفارت باندے ناز کولو والا مال و دولت باندے ناز کولو والا عیش و عشرت باندے ناز کولو والا بچات و صدارت باندے ناز کولو والا قوت و طاقت باندے ناز کولو والا او دنیا کا برجنو راشے طرف عدالت لگے دلے دے اور سرے و پریشانی جواب پد شکولے رب کائنات تفخفل وی للہ الواحد القہار نمتا اغزات پا چیدہ چا فضات کم یکتا دے صفاتو کم یکتا دے اغسر فضات کم شریک نشتا صفاتو کم شریک نشتا پا علم کم شریک نشتا تصرف کم شریک نشتا واقدارے کم شریک نشتا بارکت کم شریک نشتا اغزات پا چیدہ کم ذات چا القہار تچا پا صفاتو کے چا قہار صفت دے جلال والا صفت دے غضبناک صفت دے زمان معزز سامعین اور طرف تا پریشانی بھئی امتنا با ایران پریشان اولاری طرف عدالت بھئی یو طرف تا با رمضان راشی بل طرف تا با قرآن راشی رمضان بھئی اللہ اللہ دادا بلال مسجد خلق دی دادا کنال روڈ خلق دی اللہ دے با دولا و رضا فراق نکولو سکاپ پہ نکولو خواہشاتو لذاتو نفسیاتو باندے قتل اکھو اللہ نفس کانٹول کرو ستاد رضاد پارا اولگا تندہ تکلیف مشقت برداشت کرو اللہ ستاد رضاد پارا سفر نوالا مقام پورے صبح صادق نوالا غروب افتاب پورے رو جائنی ولیدہ اللہ دکر مئی پروائے نہ کرے اولگے تند پروائے نہ کرے ستارازی کے دو دپارا اولازے روچی دی ولیدی پر طرف تب قرآن ہوئی اللہ دورازے کوئی روچے ہونے والے دشپے قاری عمران صاحب دا قرآن ختم کولو تراویوں کے با اولارو دا مقتدیان دور پسے ختم کے اولارو اللہ دا بچلے پروائے نہ کرے لوڈ شڈن پروائے نہ کرے گرمے پروائے نہ کرے اللہ ادھرے دو پروائے نہ کرے تکلیف پروائے نہ کرے اور اس پتریوں کے نا شپکشتو رزو کے دا قرآن ختم دا اولارو اللہ ستانہ رزاد پارا مشقت تکلیف درد مصیبت برداشت کرے دے رب کائنات باوئی رمضان ستاسا مطلب دے قرآن ستاسا مطلب دے رمضان بموئی اللہ ددے گناہگار بندگانو شفاعت کو ماں قرآن بموئی اللہ بلال مسجد کے قاری عمران پسے اولارو مقتدیانو شفاعت کو ماں رب کائنات ماں رمضان دوئی رمضان تقوی اللہ قرآن تقوی اللہ چاچب رمضان روچینی ولدی تو قرآن ختم کرے دے ماں اللہ اغیت دا مغفرت اعلان کرے دے سبحان اللہ آقا فرمائی فیشفعان اللہ بدد وارو شفاعت قبول کی اللہ بدد وارو شفاعت قبول کی جاتا واسر اللہ بدد وارو شفاعت قبول کی روجہ دارو تاسو دا جنت حقدار جوش ہوئی سبحان اللہ قرآن کے ختم کولو والا دا آقا دا شفاعت حقدار جوش ہوئی رمضان قرآن آپس کے ڈیر لوئی تعلق دے قرآن بم شفاعت کئی رمضان بم شفاعت کئی تعلق شتا کا نشتا شتا کا نشتا اور رمضان روجی فرض دی رمضان روجی زکا قرآن کے رابو لی کتب علیکم السیام
شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن ایاما معدودات. او بیا فرمائی من شهد منکم الشهر فلیصم. رمضان روجے فرض دی ذکر رمضان قرآن کے راغلے. رمضان باوے سمرا لوی تعلق دے رمضان قرآن کے راغلے. قرآن رمضان کے راغلے. سبحان اللہ. تعلق لوی دے رمضان قرآن کے راغلے. قرآن رمضان کے راغلے. قرآن رمضان کے راغلے. بے وجہ آپس کے دوارو نسبت و تعلق دے. آپس کے دوارو مناسبت دے. او جبریل امین با رمضان کے رات لزما آقا تے قرآن اورولو. آقا با جبریل تا قرآن اورولو. پکم کال چی آقا وفات کے دو دوزل جبریل قرآن واورولو. دوزل ورطا آقا قرآن واورولو. ذکر رمضان و قرآن آپس کے تعلق دے. رمضان و قرآن آپس کے تعلق دے. ہمارے پر رمضانم اللہ ملاوی گی پا قرآنم اللہ ملاوی گی. قرآنم اللہ ملاوی گی. تاسو علماء نا حدیث اوریدلے. آقا فرمائی اللہ فرمائی الصیام لی وفی روایت الصوم لی. اللہ فرمائی روجہ دار روجہ زما دا پارا نسی. چا دا پارا نسی؟ اللہ دا پارا. چا دا پارا؟ اللہ دا پارا. اس حدیث سے مطلب دے ہر عبادت خلق اللہ دا پارا تے. ہر عبادت چا دا پارا تے. لیکن روجہ دار تا وے روجہ دارا تا روجہ زما دا پارا نسی. الصیام لی. علماء وے یو مطلب دا دے پا فرض روجہ کی ریا نشتا. فرض روجہ دا ریا نا پاک گئی. ریا نا پا نفل کی ریا شتا. چلتا دے نفل روجہ نے بولے دا جماعت کے ناس تے چا معمولی خبروں کا خاموش تا سڑیا زمون روجہ دا وروا دے رول چزا دیر بزرگم خسڑے ما روجی نہیں سب. ہاں پا نفلو کی صبح دا ریاشتا پا فرضو کی ریانشتا چاہتا دانشی بیلے چی یار نن زما روجوا. اب اوے دا دے ٹھول امت روجوا ستا سوا دا ٹھول امت روجوا کا نوا ستا روجوا سا چلو شا. پا فرضو کی ریا فرض نشتا. روجہ کی ریا نشتا. فرض روجہ کی ریا نا پاکا دا زکا اللہ وی الصوم لی. روجہ زما دا پارا. چھا دا پارا دا؟ اللہ دا پارا. چھا دا پارا؟ اللہ دا پارا. او زستاسو دا پوئی دا پارا ویم کہ یو سڑے پا پٹا پوئی کمرہ کی خوری تیارہ کی خوری اے برچخانہ کی خوری چلو باتروم کی خوری پا پٹے خوری خوڑے شکر نشی خوڑے لیکن دا پختون او دا مسلمان بیام روجہ نخوری. زکے نخوری چا دا پارے گی؟ چا دا پارا؟ نا پپٹے خوڑے شے تیارہ کے خوڑے شے تنہائے کے خوڑے شے کمرہ کے خوڑے شے نائے خوڑے زکا اللہ دا پارے میں سے. اللہ وی روجہ دار روجہ زما دا پارے میں سے. انا اجزی بے وفی روایت انا اجتزی بے. اللہ وی روجہ دار دا مدر روجی اجر زبر پلوار کو. سبحان اللہ. روجہ دار دا بروجی اجر اللہ وی زبر پلوار کو. تشبیح و تمثیل دا پارا نویم ستاسو دا پوئی دا پارا دے. ستاسو دا پوئی دا پارا عوام پویوں. ستاسو مسجد کے معشومان قرآن ختم ہو کی. دا قرآن ختم ہو کی. قاری عمران صاحب ورطا دیر سپارے قرآن ہو خی. بیا دستار بندی کری. دستار بندی کے مشران علماء مشایخ بزرگان راولی. اگئی پلاس تقسیم انعامات کری. کئی کنو کئی تاسو نا تپوس کم چه دیر سپاره قرآن ورطا خودشی دا وڑو کے شانتی نام پخپل نشی ورکولے لیکن قاری صاحب وی یو بزرگ برا ولو خپل استازانو کے سوک مشر شیخ الحدیث راولی اگر تاوی تاسو معشوم تا انام ورکل دا ولی دے کہ سو حکمت ہے. یو دا چه دا دے معشوم حوصل افزائی بوشی دا معشوم دا مور پلار رشتہ دار و خپلوان و حوصل افزائی بوشی دا نور و معشومان و شوق و رغبت و محبت پسواشی. سلورم نمبر کے معشوم تا بخیر و برکت ملاوشی. عالم با دا خیر برکت لاس دا معشوم پا سر کی دی دعا دا برکت باورتو کی. معشوم با دا عالم مختا اگوری دا بزرگان و مختا لیدلم عبادت و ثواب. سبحان اللہ. دا غبلوی
बुजुर्ग सर लोई आलिम सरा चदा आम खल्क मुलाकात मुमकिन हम नहीं पाक खत्मुल कुरान प्रोग्राम के मुलाकात कीगी कन कीगी दागा आलिम दीदार कीगी कन कीगी दागा अंदाज सरा माशूम ता इनाम मिलाओ से अल्लाह वही अना अजतजिया अजसे रोजादार तदरोजी अजर इनाम जवर को सोकर के मावे नूरम इबादत ते ओ तो बिलाल मस्जिद मुसलमानानो मुंजम इबादत ते ज़कातम इबादत ते हज उम्रम इबादत ते खैरातम इबादत ते सदकातम इबादत ते दावत व तबलीगम इबादत ते दर्स व तदरीसम इबादत ते इफ्ता व तशरीफम इबादत ते तकरीर व तहरीरम इबादत ते जिहाद व क़ितालम इबादत ते दरब तदेर तसर बुलंद दपारा सर तन जान माल कुर्बानोलम इबादत ते दरब कना रखे जिहादुना कोलम इबादत ते दखत पे नबुवत दिफा कोलम इबादत ते द अस्मत सहाबा परचार कोलम इबादत ते द सहाबा किरामो द इज्जत व नामोस दिफा कोलम इबादत ते द कुसो के महल्लों के गशकोल द देन दपारा दाम इबादत ते खानका के नास्तलम इबादत ते ज़िक्र अस्कारम इबादत ते तबलीग मरकज़ तकलम इबादत ते खानका अबादोलम इबादत ते जिहाद कोलम इबादत ते इतिकाफ कोलम इबादत ते इबादत ज़्यादती जी हाँ द आले बातिलो मुकाबिला कोलम इबादत ते इत्तेहाद उम्मत दपारा काविश और कोशिश कोलम इबादत ते और इबादत सवाबा मुसलमान तमिलावी के याद परस्तों बजरिया याद अंबिया उपवासिता लेकिन रोजादार था दरोजे अजर अल्लाह वैसा पखपल वर्कोमा मतलब तादे यो तरफ तबा दरोजे अजर इनाम मिलावेगी बल तरफ तबा अल्लाह दीदार मिलावी सुभान अल्लाह यो तरफ तबा दरोजे अजर और इनाम मिलावेगी बल तरफ तबा अल्लाह अल्लाह न रोजे अजर अले और अल्लाह पखपल नास का तदरोजे अजर कर गई अना अज्जी अल्लाह वो जवर को मा नूर बदले अपन नूर वासे तो अल्लाह वो रोजादार तदरोजे अजर जवर को मा नो यो तरफ तबदरोजे अजर मिलावेगी बल तरफ तबद अल्लाह दीदार मिलावे सुभान अल्लाह रोजा लोई इबादत दे कन दे चतवासरा कुरान वही वजूह यौम इज़िन नाज़िरा फिर मखुना क़यामत पोरस तर ताज़ी सच मा जिक्र रोजादार तो गोरम पमख पांदे खड़वाले परेशान आलमी हैरान खपा तोल औरज शपारस वलस घंटे रस्ते रशवी दौरज स्तड़े शवी ज कसम पोखते चागा मख्ता गोरम आयात रात यादीगी जवे मन खो मख्ता जमदे वजूह यौम इज़िन नाज़िरा देर मकुना क़यामत पोरस तर ताज़ी सुभान अल्लाह इला रब्बिहा नाज़िरा द अल्लाह दीदार बकई सुभान अल्लाह सबकई अल्लाह दीदार बकई सबकयो अल्लाह दीदार बकई इला रब्बिहा नाज़िरा द अल्लाह दीदार बकई हाँ द अल्लाह दीदार लोई इनाम दे उलमा द तसव्वुफ वही और उलमा द शरीयत द्वारो दा खोल दे चे जहन्नमियानो ता दो टोलो ना लोई अजाब अबदाई चे कला अल्लाह जन्नतियानो ता खपल दीदार वर क्यों जहन्नमियान ते महरूम छे तब आ गई तो लोई अजाबी ज़का आखिरत के अर्शिज इंतहा तरस अर्शिज आखिरत ते खत्म शो आखिर दे अर्शिज इंतहा तरसी नो इश्क व मोहब्बत बम इंतहा तरसी दुनिया के चिस्ता महबूब करताना तो पर्दा की उपटी दागे लग दर्द दे लेकिन आखिरत के अर्शिज इंतहा तरसी दागे दर्द बजियाती दे वजना द अल्लाह दो दीदार बमरा लोया मज़दा चदा अल्लाह को जन्नतों के अगा मज़ा नश्ता दे सुभान अल्लाह कुरान वही कुरान
للذین احسنوا اگر خلق چاچے احسان کرے دے نیک اعمال کرے دے ہاں دس عبادت کرے دے دنیا کے لکا اللہ تا چھ پوری عبادت کرے اگر خلقو دا پارا الحسنہ اگر دا پارا جنتم دے وزیادہ او دا جنتنا نور سزید انعامات دی اغم دی علماء دا جنتنا زیاد انعام سدے امام بخاری وی النظر الى وجہی دا اللہ دیدار دے سبحان اللہ بچا دیدارو اللہ دیدار بچا دیدارو اللہ دیدار اور دیو جنا اہل سنت والجماعت دا مسلمان عقیدہ دا چھے دا اللہ دیدار کو دنیا کے ممکن دے او پا آخرت کے واقع دے توجہ شتا جی توجہ شتا یہ مسئلہ دا کرا خلے تراش سم کو سریا پا دنیا کے دا اللہ دیدار ممکن دے دا اللہ دیدار ممکن دے دا اللہ دیدار ممکن دے آخرت کے بواقع شی ہاں ذکر قرآن گواہ دے دا اللہ دیدار دنیا کے والے ممکن دے موسیٰ کلیم اللہ دعاو کا رب ارنی انظر لیک اللہ ما تزانو کا اللہ ما تسو کا پیغمبر دنا ممکن دعا نہ دے ممکن دے ذکر پیغمبر اللہ ورطوئی لم ترانی ما نشلی دے جی ہاں دا سر پستر کو واقع نہ دے ممکن دے واقع آوے ہاں معتزلہ وی لا تدرکوہ الابصار دا اللہ دیدار نہ کی گی دا طول نظرون دا اللہ دیدار نہ شکولے مونگے و نفع دا ادراک دا ضروریت خونو دا ادراک پشی باندے احاتی تویلے شی اللہ لا تصور دے بالکنہ بکنہی ہی بہرحال من عرض کو ماوے دیدار دا اللہ ممکن دے پدیستر کو وکم استر او واقع دے دزڑ پستر کو اولیاء صلاحہ اتقیاء بزرگان ارہ ورز دا اللہ دیدار کئی دا سر پستر کو نہ دزڑ پستر کو سبحان اللہ وکم استر کو دزڑ پستر کو ماوے استر کے دوانا استر کے سلون سودی سلور چتوا سرا زمایو نسبت تصوب سرم دے ادنان مولی سے تپتا او صوفیہ چکلا خبر کینو بظاہر الٹا لگی الٹا زکا ظاہر والا ہوئے دا گڑے وڑے ہوئے حکیم الامت چکلا تفسیر کی مسائل السلوک تحقیق شی مسائل السلوک ذکر کئی دا ظاہر ملاوئی چھ دیکھو اوتے پوتے ویلی گڑی وڑی ویلی دے تفسیر پر رائے کرے دے دا باطن ملاوئی اصل تفسیرہ نچوڑ مغزہ ایمانی حلاوت دا تفسیر حقیقت جی ہاں اسرار رموز اور اشارات دا تفسیر نچوڑ بطاب السلوک کے پروتے دا ظاہر ملاوئی استرگی پتی باطن والاوئی استرگی سلور دے سودی سلور سودی سلور ودا سر و ودا زرستر کے سلور ودا سر و ودا زرستر کے سلور ودا سر و ودا زرستر کے ودا سر او ودا زرستر کے سلور دی سوٹ چتا پہ باندے نبی نے شکور دی ودا سر و ودا زرستر کے سلور دی سوٹ چتا پہ باندے نبی نے شکور دی ستاد حسن آشقان پشان دستورو نشتا پاک لکا بلال قدران توڑ دی سوک چیزی کا صداقت دیار میں فلتا اگا چارا منا گڑی بیا بزور دی سبحان اللہ سوک چیزی کا صداقت دیار میں فلتا اگا چارا منا گڑی بیا بزور دی او دیکھ دیر خلق دیار پا تماشا دی دیکھ دیر خلق دیار پا تماشا دی دا پا خاورو کے چے پر مت نسکور دی امتحان دمینے دمرا آسان نہ دے امتحان دمینے دمرا آسان نہ دے دا پرچے سر کے دگار منز کے دو اور دی یارا ذرہ تنقاب دمخ نور کا بیلتانا پماش بیورزے دگور دی اشقان پا حقیقت کے پٹ کامیاب دی بظاہر کے خدا ارچا دبے غور دی سبحان اللہ اشقان پا حقیقت کے پٹ کامیاب دی بظاہر کے خدا ارچا دبے غور دی او دا عمل ستر گرندی دی دا اکثر توجہ شتا دا عمل ستر گرندی دی دا اکثر واعظان کلی پر کلی
کور په کور دي دا فتوا د کفر واخله کافر نه یم دا فتوا د کفر واخله کافر اوی زما یو نسبت ته تصوف سرم دی دا فتوا د کفر واخله کافر دا فتوا د کفر واخله کافر دا فتوا د کفر واخله کافر نه یم مولا ستا سوچونه نور او زما نور دي دا فتوا د کفر واخله کافر نه یم مولا ستا سوچونه نور او زما نور دي د یار لن تلار راخایه چې ورځمه ستا وازونو ته چې ناست یو هغه نور دي سبحان الله د دیدار په تمه ناست محمد زمان یم دواړه سترګې مې کږې دا ستا په نور دي سبحان الله ما وې دوه د سر او دوه د زړه سترګې څلور دي څو دي څو دي فرق دا دی د ظاهر په سترګو عابد ښکاري باطن په سترګو معبود ښکاري ظاهر په سترګو ساجد ښکاري باطن په سترګو مسجود ښکاري ظاهر په سترګو زاهد ښکاري باطن په سترګو الہ ښکاري ظاهر په سترګو بنده ښکاري باطن په سترګو الله ښکاري ظاهر په سترګو مخلوق ښکاري باطن په سترګو خالق ښکاري سبحان الله دیدار د الله دنیا کې ممکن دی په دې سترګو واقع دی د زړه په سترګو آخرت کې به د سر په سترګو دیدار کیږي روزه دارو په روزم الله ملاویږي په قرآنم الله ملاویږي سبحان الله څوک ملاویږي الله ملاویږي څوک ملاویږي الله ملاویږي ځکه قرآن کریم باندې الله ملاویږي قرآن کتاب الله دی قرآن کلام الله دی د الله صفت دی او د الله صفت مخلوق نه دی دې وجنا کلام الله دا د الله صفت دی او په کلام الله الله ملاویږي څوک ملاویږي الله ملاویږي امام احمد سے خوب کې یو کم سلزل د الله سره ملاقات وکړ او په سلام زل چې ملاقات کولو امام احمد سے الله ته وی الله دا راته ووایه چې ستا دا ګناهګار بندګان تاله پسې نږدې کېږي الله ورته وی بکلامي احمده زما دا بندګان ما ته زما په کلام په قرآن نږدې کېږي سبحان الله پسې نږدې کېږي قرآن چته وا سره قرآن پسې نږدې کېږي قرآن الله ورته وی چې زما بندګان ما ته په قرآن نږدې کېږي احمد ورته وی بفهم او بغیر فهم الله ستا د کلام په ترجمه او تفسیر پوهیږي کنه الله ورته وی که پوهیږي کنه خو چې زما کتاب سره محبت ساتي عقیدت ساتي تلاوت کوي سینې ته نږدې کوي هغه انسان ما ته خود به خود نږدې کېږي سبحان الله جم الله ملاویږي په قرآنم الله ملاویږي په قرآنم الله ملاویږي د وجنه د قرآن ختم دی زما معزز سامعین یو طرف ته د قرآن عزت اور عظمت ته ګوره چې څنګه قرآن عزت عظمت والا دی صاحب قرآنم عزت عظمت والا دی د وجنه قرآن کرامم عزت اور عظمت والا دی چاته چې د قرآن کریم تعلیمات ملاو دی د قرآن کریم الفاظ ملاو دی معانی ملاو دے دا قرآن کریم علوم ملاو دے دا قرآن کریم انوارات و برکات ملاو دے اغم عزت اور عظمت والا دے بلند و رفعت والا دے زکف و آقا فرمائی اشراف و امت زما امت کے عزت عظمت بلند رفعت والا کبور قرآن والا عزت والا دی سبحان اللہ قرآن والا امت کے اشراف دی عزت والا دی دیکھا نا دی او دا یو کپڑا دا بطور رومال استعمالی کی سوک با پی خواله صفا کئی سوک با پی زی صفا کئی یورز با دا کپڑا گندشی زڑشی لیران کے بلرشی دا دے کپڑے اس قدر قیمت بیانشتا وہ کدا دینا دا قرآن غلاف جوڑ شد خدا کسی نے سارا لگئی کرنے لگئی چتوا سارا
د کپڑے نه د قرآن غلاف جوړ شه په شونډو یې ښکلی که نه ښکلی ښکلی اوې کپڑے تعلق د قرآن سره کپڑے ته عزت ملاو شه ټیبل رحیل تختې او د لرګي تعلق د قرآن سره ټیبل رحیل تختې تم عزت ملاو شه طالب تعلق د قرآن سره طالب تم عزت ملاو شه عالم تعلق د قرآن سره عالم تم عزت ملاو شه سبحان الله عزتم عام عزت نه آقا فرمائی دا قرآن طالب چه پلار زی دا اسمان فرشتے دا قرآن طالب تا پلار وزر خوارے دا قرآن طالب تا پلار سکئی وزر خوارے دے وجنا دا قرآن طالب تم عزت و عظمت میں ناوشا راز رمضان دے دا اللہ رب العزت پکور کے دا جماعت کے عبادت پر نیت باندے دا ختم دا موقع باندے ناستیو دا بلال مسجد مسلمانانو پدے میاشتا کے چاہتا مغفرت اونشا اگر تا جبریلم بدبخت وینی دے آقام بدبخت وینی دے امت اولیاؤں بدبخت وینی دے زان دا بدبختینا بچ کے عید اوکے چھے انشاءاللہ مقبد رمضان روجے پا عقیدت محبت سرنسو پا عقیدت و عبادتم کو دا قرآن تلاوت بم کو دا دے علماء قدر عزت بم کو سبحان اللہ توبہ کنبا کو انشاءاللہ چتوا سرا توبہ کنبا کو انشاءاللہ او دا دے علماء قدر عزت اوکے زکا کدا دے علماء قدر عزت میں انکا دا دن محافظین دی دا دن حفاظت کولو والا دی دا دن دفاع کولو والا دی امریکہ برطانیہ نیٹو افواج و کفر حیران دے دنیا کفر 14 سال ٹیکنالوجی استعمال کر قوت اور طاقت استعمال کر 50 ملکونو اغیق پل فوجان را اولے گل واپس ناکام شو دا غیق خیال داو چھ مدرسے ختمو ملا ختمو طالب ختمو جماعت ختمو دین ختمو خانقاہ ختمو دین مراکز ختمو دنیا کفر اتحاد اوکر راغلا زمان معزز سامعینا سوال لسکالے ترکڑا دنیا کفر شکستو پڑا پتورتا اولگے دا چھ مدرسیم آبادی دی جماعتم آباد دے خانقام آباد دا تبلیغی مرکزم آباد دے مجاہدینم آباد دے اس اگیتا تبو تالاش ہوگا فکر ہوگا چھ آخر دا سوا جدا چھ دا عرصہ آباد دے زمان قوت و طاقت زائشہ لیکن اسا پورے زمان معزز سامعینا من پا مسلمان باندے کامیاب نشو تدیر تتبو تالاش نرستا دنیا کفر پدے کپر متفق دے چتر سو پورے دا علماء دا عوام و آپس کے رابطی علماء دا یوبل قدر احترام کئی اگا پورے دنیا کفر وی من پا مسلمان باندے غلبہ نشو مندرے دے وجنا دنیا کفر سا قوت را پیدا کا او اگا قوت عام قوت نہ دے دا انڈیا دا ایرانو دا اسرائیلو یو منظم سازش دے دا زینبون پنم باندے دا ایران یو جماعت تیار شا اگر جماعت سر پہ وطن عزیز ملک پاکستان کے دا پھر قواریت پہ لاولو دا پارا کوشان دے جد و جہد کے پا وطن عزیز کے جماعت پا جماعت باندے کور پا کور باندے محلہ پا محلہ باندے مسلمان آپس کے لڑاوے مسلمان آپس کے بے اتفاق گئی تو مسلمان دا تقسیم سازشتے دا مسلمان دا وار سازشتے قوت تیار کرے امریکہ برطانیہ دے تعاون دا انڈیا دا اسرائیل دے استعمال کے ایران زینبون دے وطن عزیز کے سخاص خلق بدینم پیدا شو جب بروئی مسائلوں کے امت الجاؤ کے امت کے بے اتفاقی راولے دے وجنا علماء رحمہ دا جہاد نہ پاتیشے دا ختم نبوت درکار نہ پاتیشے عصمت صحابہ درکار نہ پاتیشے علماء ترکاوٹ پیدا کئی دے دا پارا چدا امریکہ برطانیہ
साजिश नाकाम से अल्हम्दुलिल्लाह दरमजान नाश्ता उम्मत अर्ज़े के द कुरान खत्म के बेदार दे और तरफ्ता उलमा मेहनत जारी दे तो उम्मत औदत उलमा निस्बत आपस के मजबूत के दुनिया कुफर इरादा उकरा जदा ताल्लुक दा खत्म लेकिन दा ताल्लुक दा आगा बदर उम्मत नवाला दर्दे ज़माने पूरे उलमा द मुक्तदियानो सरा मुक्तदियानो उलमा सरा ताल्लुक दे दा साजिश के नाकाम शुन इंशाअल्लाह दा कोमदा कोल साजिशुना नाकाम सुभान अल्लाह बोलो उलमा में एतमाद कवई कनमा कवई इंशाअल्लाह चतवा सरा होगा इंशाअल्लाह और आमो इख्तिलाफी खबरों के बाद नाराज है आमो इख्तिलाफी खबरों के बाद और आसान मिसाल दम को कुरान वही कुरान यहूद द ईसायान दुश्मनान दी ईसायान द यहूद दुश्मनान قالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء د یو بل دشمنان دي کنه دي اونچا تواسره او زما په خبره اهل بصیرت او سیاست والا خپوي د امریکای د برطانیې سره سیاسي اختلافات د برطانیې د امریکای سره دي کنه دي سم مضبوط اختلافات دي او د روس د امریکای سره جګړه د امریکای د روس سره جګړه دا کنه ده لیکن کفر باوجود تدای آپس کے اختلافات تھی او تاس اختلافات چې د یو بل مذهب نه مني د یو بل پیغمبر نه مني د یو بل کتاب نه مني تاس اختلافات چې په یو بل باندې اټمی تماکی کړی دي تاس اختلافات چې یو بل سره سخت اختلافاتو کې دي لیکن د عالم اسلام خلاف سازش تپارا یهود و عیسایان هم یوځای شو امریکا و برطانیه هم یوځای شوه روس جاپان اور امریکا هم یوځای شوه ها جبې جدا دي رنګونه جدا دي مذهبونه جدا دي کتابونه جدا دي پیغمبران جدا دي سیاستونه جدا دي ملکونه جدا دي د اسلام خلاف یو شر مسلمان استا اللہ یو پیغمبر یو کتاب یو دین یو صحابہ یو ارسد یو دی لیکن باوجود تدے تا مسلمان اور سر جگڑے تا آبو قبروں کے دے الجاوے تا کفر منصوبہ دا دونوں کو آپس میں لڑاؤ پھر حکومت کرو مسلمانہ یوازے دین و اسلام یو نا ملک یو شبی یوی عقیدہ یوا ایمان یو کتاب یو بیادم آپس کے جھگڑے دادا کفر منصوبہ دا بلو کے دمر شدید اختلافات مد نظر نکل لڑے کے قودل دا اسلام خلاف یو شن او مسلمان آپس کے پوڑو مسلو کو جنگولو پوڑو مسلو جنگولو کونو جنگولو استاذ محترم شیخ العرب والعجم سلطان الاولیاء شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد حسن جان المدنی شہید رحمت اللہ تعالی علیہ حضرت شیخ صاحب فرمائل وہ پا بخارا باندې روس حملہ وکړه او بخارا کے مولیان پا مناظرو چه استنجا پا لوٹا بہتر دو کپوبو بہتر دو وہ علماء پا دے مناظرہ کے لگیا اور اس تے بخارا ہوئی اس اگا سازش شروع دے اگا سازش سباب دے پا دے جنگ دے چه استنجا پا لوٹا بہتر دا کپوبو بہتر دا علماء تا اخدے علماء چه پا دے مسئلوں کے پخبولوں کے ان خلی دے عوام متملار سے اتفاق اتحاد پکار دے کنا دے پکار دے او وقت دا اتحاد امت ضرورت دے کنا دے سماج دا کم جماعت سر تعلق دے
आले सुन्नत वल जमात आले सुन्नत वल जमात रुम्बे को वतन अजीज के तो निज़ाम खिलाफत राशिदा दोबारा कोशान दे 2 नंबर के तो आपस के इख्तिलाफात को पसे बांधे तो इत्तेहाद उम्मत कायल दे तो 3 नंबर के मुसलमान तदा शऊर वर्को जो ओ मुसलमानानो बलो के इख्तिलाफात दरकिनार के राज़ेदा आलमी कुफर मुकाबला के तो खत्म नबुवत तो दिफा पारा तो शान साहबों तो असमत सहाबों तो दिफा पारा तो कुरान तो दिफा पारा अहादीस नबवियों तो दिफा पारा इस्लामी फिक़्ह दिफा पारा राशे उम्मत इत्तिफाक इत्तेहाद से द अमेरिका बरतानिया द इंडिया द रूस और द इस्राइल और द ईरान मुकाबले ता उतरेंगे राशे द कुफर मुकाबलों के आपस के द इत्तेफाक मुज़ाहरों के कनदा पक्का पकारदा पक्का कनदा पक्का पकारदा इंशाअल्लाह दा से बक्को कनो बक्को इंशाअल्लाह कौबा सुन्नत जमात साथ बवर कोई इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह वल कोई इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज्जत दे ज़मन द रुस्तो और दो बदन के तासो टोल होता मन तखपल रज़ा खपल दीदार नसीब की तदे उलमा व सुलहा व औलिया व मख के तेज कलामी तेज गुफ्तारी दादे माजरत पायम माफी वालम पदी गुजारशात में इत्तिफाक वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह जज़ाकल्लाह।